अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब। मुझे उम्मीद है आज आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अगर आप दुनिया का नक्शा सामने रख कर देखें तो आपको ज़मीन के बिल्कुल ऊपर आखिरी सिरे पर एक तिकोन सी नज़र आएगी। आपको तिकोन के बाद सफ़ेद बर्फ़ों और नीले आसमान के अलावा कुछ दिखाई नहीं देगा। ये तिकोन 3 मुल्कों का नुक्ता इत्तिसाल है, नॉर्वे, फ़िनलैंड और रूस। आप अगर नॉर्वे से कुतुब शुमाली की तरफ चलें तो आप आखिर में तिकोन के सिरे पर पहुंच जाते हैं। आप अगर फ़िनलैंड और रूस में भी शुमाल की तरफ चलते रहें तो आप आखिर में इस तिकोन के आखिरी सिरे पर आएंगे। ये तिकोन दुनिया का शुमाली कुतुब है। ज़मीन यहाँ पहुंचकर ख़त्म हो जाती है। इससे आगे बर्फ़ और -70 सेंटीग्रेड के अलावा कुछ नहीं होता। हम अगर इस तिकोन पर खड़े होकर दाएं तरफ देखें तो हमें रूस के मुंजमद इलाके दिखाई देंगे। दुनिया का सर्द तरीन गाँव उमियाकान भी इसी डायरेक्शन में है। ये रूस का इलाका है। इसका दर्जा हरारत सर्दियों में -67 दर्जे तक चला जाता है। लेकिन आप कमाल देखिए, इंसान इसके बावजूद इस गांव में रहते भी हैं और मामूल के काम भी करते हैं। आप अगर बाएं तरफ देखें तो नॉर्वे के कुतुब शुमाली के इलाके शुरू हो जाते हैं। इन इलाकों के बाद नॉर्वेजियन सी आ जाता है। इस समंदर में ग्रीनलैंड और आइसलैंड के जजीरे आ जाते हैं। मैं कुतुब शुमाली को नॉर्वे की साइड से देख चुका हूँ। अल्लाह ने मुझे आइसलैंड की बर्फ़ों में भी घूमने की तौफीक अता फरमाई। फ़िनलैंड और रूस की साइड रह गई थी, चुनाचे मैं इस साल फ़िनलैंड पहुंच गया। मेरे दोस्त मखदूम अब्बास और जहांज़ेब इस मुहिम में मेरे साथ हैं। जहांज़ेब नॉर्वे में होते हैं जबकि मखदूम अब्बास आजकल पुर्तगाल में मुकीम हैं। ये बिज़नेस करते हैं और बिज़नेस की वजह से मुल्क बदलते रहते हैं। ये कभी कनाडा में जाके बस जाते हैं और कभी जर्मनी, कभी स्वीडन और कभी लंदन। ये आजकल पुर्तगाल में है। हम तीनों साल में एक बार किसी अजनबी और दिलचस्प जगह का इंतखाब करते हैं और वहाँ आ मिलते हैं। फ़िनलैंड इन सर्दियों में हमारी मंजिल था। आप अगर फ़िनलैंड के नक्शे को जूम करें तो आपको शुमाल की जानिब बर्फ़ें मिलेंगी। हर बर्फिस्तान लीपलैंड कहलाता है। ओलू इसका बड़ा शहर और एयरपोर्ट है। इलाका सर्दियों में भी बर्फ़ में दफन हो जाता है। ये जूं ही बर्फ़ में गुम होता है तो दुनिया भर के पागल इसका रुख कर लेते हैं। ये अपने शदीद मौसम की वजह से नाकाबिले बर्दाश्त होता है। ओलो शहर में इस वक्त दर्जा हरारत -10 सेंटीग्रेड है। आप इससे कुतुब शुमाल के आखिरी सिरे का अंदाज़ा कर लीजिए। सर्दी की वजह से रेंडियर नीचे आ जाते हैं। पोलो बियर भी जंगलों में फिरने लगते हैं और रूसी कुत्तों की खौफनाक नस्ल हिस्की भी आम नज़र आने लगते हैं। लीपलैंड में जंगल में बर्फ़ के दरमियान बर्फ़ के होटल बन जाते हैं। ये होटल बर्फ़ काट कर बनाए जाते हैं। आप जब इन होटलों में दाखिल होते हैं तो आपको मेन गेट से कमरे, डाइनिंग हॉल, कॉफ़ी शॉप्स, शॉपिंग सेंटर्स और बार्स तक बर्फ़ के मिलते हैं। बर्फ़ानी होटल्स 4 माह रहते हैं। अप्रैल में पिघलना शुरू हो जाते हैं, फिर गर्मियों के साथ साथ बह जाते हैं। जंगलों में बर्फ़ों के ऐन दरमियान शीशे के खैमों के आर्जी शहर भी आबाद हो जाते हैं। ये खैमे इग्लू कहलाते हैं। ये नीम दायरे या आधे गुंबद जैसे होते हैं। आप ज़मीन पर लेटकर ऊपर और दाएं बाएं देखें तो आपको कायनात के सरे और आसमान से गिरती बर्फ़ नज़र आती है। ये खैमे शुमाली रोशनियाँ, नॉर्दर्न लाइट्स देखने के लिए बनाए जाते हैं। पूरी दुनिया से लोग आते हैं, खैमों में लेटकर आसमान पर नॉर्दर्न लाइट्स देखते हैं। अल्लाह ताला ने अगर आपको दौलत, सेहत और फरहत दे रखी है और आपने अगर इसके बावजूद शुमाली रोशनियाँ नहीं देखी तो फिर आपसे बड़ा बदनसीब कोई नहीं। आप ज़रा तसव्वुर कीजिए, आप दुनिया के आखिरी सिरे पर सफ़ेद जंगल में बर्फ़ के ऐन दरमियान इग्लू में लेटे हैं और आसमान पर सब्ज़ रोशनियाँ नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे की तरफ बरस रही हैं और फ़िज़ा में हिस्की कुत्तों और रेंडियर की वहशी आवाज़ें हैं और पूरी कायनात दम साध कर ये मंज़र देख रही है और आप भी इस मंज़र का हिस्सा हैं। वो कीमती लम्हे कितने यादगार होंगे। सर्दियों में हिस्की कुत्ते लीपलैंड में ट्रांसपोर्ट बन जाते हैं। बर्फ़ में स्लेज चलती है। हिस्की कुत्ते इन्हें खींचते हैं।
آپ اس لیج پر بیٹھ کر برف میں سفر کرتے ہیں۔ لیپ لینڈ میں آئس بریکر بحری جہاز بھی چلتے ہیں۔ یہ فریزر ہیں، ان کے سامنے لوہے کی مضبوط نوکیں ہوتی ہیں۔ یہ نوکیں برف توڑتی جاتی ہیں اور جہاز آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ یہ بھی ایک منفرد تجربہ ہوتا ہے۔ قطب شمالی پر ایک اور دلچسپ تجربہ بھی ہوتا ہے۔ ایک بحری جہاز برف کے نیچے بھی چلتا ہے۔ لینڈ لیپ میں برف کے اندر سرنگیں ہیں۔ سرنگ کے آخر میں پانی ہے اور اس پانی میں بحری جہاز کھڑا ہوتا ہے۔ لوگ سرنگ کے ذریعے جہاز تک پہنچتے ہیں اور جہاز کے مسافروں کو لے کر برف کے نیچے چلتا ہوا روس پہنچ جاتا ہے۔ میرے پاس روس کا ویزا نہیں تھا، لہٰذا میں 3 سال کی کوشش کے باوجود اس تجربے سے محروم رہا، لیکن میں انشاءاللہ 2021 میں روس کی سائٹ سے قطب شمالی جاؤں گا اور زیر برف سفر کا تجربہ بھی کروں گا۔ لیپ لینڈ میں برف توڑ کر مچھلیاں بھی پکڑی جاتی ہیں۔ منجمد سمندر اور منجمد جھیلوں کے اوپر کھڑے ہو کر برف میں سوراخ کیے جاتے ہیں۔ ان سوراخوں میں کانٹا اور ڈوری ڈال دی جاتی ہے۔ برف کے نیچے موجود مچھلیاں خوراک کی تلاش میں کانٹے کے قریب پہنچ جاتی ہیں۔ یہ کانٹے کو منہ مارتی ہیں، ڈور میں پھنس جاتی ہیں، شکاری انہیں نکال کر برف پر پھینک دیتے ہیں۔ مچھلیاں پانی کی تلاش میں تڑپتی رہتی ہیں اور تڑپ تڑپ کر جان دے دیتی ہیں، اور شکاری ان کے ٹکڑے کر کے باربیکیو بنا کر کھاتے ہیں۔ برف پر باربیکیو کی انگیٹھیاں رکھی ہوتی ہیں اور ہر انگیٹھی کے پاس شکاریاں مچھلیاں بھون رہے ہوتے ہیں۔ دھواں، مچھلی کے گوشت کی بو اور سردی تینوں ملا کر ماحول کو خواب بنا دیتی ہے۔ قطب شمالی کی صبح بھی ایک دلچسپ تجربہ ہوتا ہے۔ آپ برف کے درمیان کھڑے ہیں، دور دور تک برف کی سفیدی بکھری ہے۔ دھند، سردی اور برف کے پرندے آپ کو تا حد نظر کوہرے کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ اس منظر میں آسمان کے ایک سرے کو آگ لگ جاتی ہے اور پھر ٹھٹھرتی ہوئی صبح پورے ماحول میں گھل جاتی ہے۔ پھر آہستہ آہستہ آسمان کا پورا مشرقی سرا پگھلے ہوئے سونے میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ زمین کے ہر سرے پر صبح طلوع ہوتی ہے۔ مجھے فجی کے انتہائی دور دراز جزیرے تویونی کی صبح دیکھنے کا اتفاق بھی ہوا، اور میں نے پیڑا کی سرخ چٹانوں پر بھی سورج کو اگتے ہوئے دیکھا۔ میں نے سورج کو قطب جنوبی کے قریب پہنچ کر بجھتے بھی دیکھا اور اسے وادی سینا میں بکھرتے ہوئے اور چولستان کی ریت پر تڑپتے ہوئے بھی دیکھا۔ لیکن قطب شمالی کی برفوں کے اندر سے سورج کا نکلنا، اف خدایا، یہ بھی کیا منظر ہوتا ہے! آپ جہاں بھی رہتے ہیں، آپ کو سفیدی ہی سفیدی نظر آتی ہے۔ آپ کے ہاتھ، پاؤں، بال، حتیٰ کہ پلکیں بھی سفید ہو چکی ہیں، اور پھر مشرق کے سرے گرم ہونے لگتے ہیں۔ پھر برف کے ریگستان پر پگھلتا ہوا سونا بکھرنے لگتا ہے، اور پھر برف سرخ ہو جاتی ہے۔ یہ لمحہ بہت قیمتی ہوتا ہے۔ آپ اربوں روپے خرچ کر کے بھی یہ ایک لمحہ خرید نہیں سکتے۔ اور آپ اگر اس برف کے قلعے میں کھڑے ہیں، آپ کے سامنے رینڈیئر ہیں، برف میں ہسکی کتوں کی گاڑیاں دوڑ رہی ہیں، اور فضا میں برفانی پرندوں کی مہین آوازیں ہوں اور آپ کی ٹھٹھرتی سانسیں ہوں، کیا انسان کو زندگی، کیا دنیا میں مزید بھی کچھ چاہیے ہوتا ہے؟ مجھے نہیں لگتا۔ انسان کی خواہشیں اس کے آگے بھی جا سکتی ہیں۔ ہیلسنکی ہماری پہلی منزل تھا۔ یہ فن لینڈ کا دارالحکومت ہے اور نسبتاً گرم ہے۔ درجہ حرارت 1 سینٹی گریڈ تھا، لیکن لوگ بھاری جیکٹوں میں ملفوف تھے۔ برف پگھل چکی تھی، مگر فضا میں برف کی خوشبو تاحال موجود تھی۔ ہیلسنکی کے دسمبر سے فروری تک 3 مہینے مشکل ہوتے ہیں۔ مارچ میں فضا کھلنا شروع ہو جاتی ہے، اور اپریل اور مئی میں دن لمبے اور راتیں چھوٹی ہوتی جاتی ہیں۔ ہم نے وہاں سے اولو کی فلائٹ لی۔ اولو دور ہے، 1.25 گھنٹے کی فلائٹ ہے۔ یہ شہر خلیج بوتھانیا پر واقع ہے۔ خلیج کی دوسری طرف سویڈن ہے۔ آپ اگر خلیج میں سفر کرنا شروع کر دیں تو آپ سویڈن کی دارالحکومت اسٹاک ہوم سے ہوتے ہوئے بالٹک سی میں داخل ہو جاتے ہیں۔ بحری جہاز کے ذریعے روس کے خوبصورت ترین شہر سینٹ پیٹرزبرگ بھی جایا جا سکتا ہے۔ لتھوانیا، پولینڈ اور مختلف جگہوں سے لیپ لینڈ اولو سے شروع ہوتی ہے۔ سیاح اولو آتے ہیں اور پھر گاڑیوں اور بحری جہازوں پر سفر کرتے ہیں۔ آپ لیپ لینڈ میں جوں جوں آگے بڑھتے جاتے ہیں، آپ دائیں جانب روس اور بائیں جانب ناروے کو محسوس کرتے جاتے ہیں۔ تینوں ملکوں کی سرحدیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں، لیکن برف کی وجہ سے انہیں شناخت کرنا ممکن نہیں ہوتا۔ راستے میں گھنے جنگل اور جھیلیں بھی آتی ہیں، لیکن یہ سب برف میں دفن ہوتی ہیں۔
آپ زمین پر ہیں یا پانی پر، آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ ہم نے پہلی دفعہ اولو میں رات گزاری۔ اولو بھی منجمد تھا، درجہ حرارت -5 تھا، لیکن ہوا کی وجہ سے سردی -12 تھی۔ جسم کا جو حصہ جیکٹ، مفلر یا ٹوپی سے باہر ہوتا تھا وہ جم جاتا تھا۔ برف شیشے کی طرح شفاف اور سنگ مرمر کی طرح پھسلانی تھی۔ قدم سنبھال کر چلنا بھی مشکل تھا۔ برف کی تہ پاؤں کے نیچے ٹوٹتی تھی اور یوں محسوس ہوتا تھا ہم جیسے بلب کی کرچیوں پہ چل رہے ہیں۔ پورا شہر شام 8 بجے سنسان ہو چکا تھا۔ سڑکوں اور گلیوں میں لوگ نظر نہیں آ رہے تھے۔ ٹریفک تک ٹھٹری ہوئی اور کوہرے کی شکار تھی۔ ہم اس کوہرے، اس ٹھٹرتے ماحول میں بھوتوں کی طرح چل رہے تھے۔ ہم اس وقت برف میں برف کے قطرے محسوس ہو رہے تھے۔